अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम 11th आवर के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज का दिन बड़ा हंगामा खेज इस हवाले से है कि पीडीएम की जो फ्रंट है उस पर भी डेवलपमेंट्स हुई हैं। उसमें जो पीपल्स पार्टी हैं, एएनपी हैं, उनके इस्तीफे मंजूर कर लिए गए हैं। अब देखते हैं क्या रीअलाइनमेंट होती है पीडीएम के अंदर। और ये भी खबरें थी कि शायद पीपल्स पार्टी की वापसी भी मुतवक्के है। इस हवाले से भी बात करेंगे, लेकिन उससे बड़ी जो खबर सामने आई, कल बशीर मेमन साहब ने एक टेलीविजन शो पे इंटरव्यू दिया जिसपे उन्होंने ये इल्ज़ामात लगाए कि इस मुल्क में सिटिंग प्राइम मिनिस्टर और उनके जो वुज़रा हैं उन्होंने असरअंदाज होकर ना सिर्फ पॉलिटिकल लीडरशिप के खिलाफ केसेस तैयार करने का हुक्म दिया, बल्कि साथ साथ जो जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब है उस केस में भी प्राइम मिनिस्टर और उनकी जो टीम है वो असरअंदाज हुई है, जिसकी बड़ी क्लियर जो है डिनाइल दे दिया है। आज लॉ मिनिस्टर ने भी, शहजाद अकबर साहब ने भी, एंड ऑब्वियसली प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी ये कहा है कि ये एब्सर्ड बात है, ऐसा हो नहीं सकता है। सो इस वक्त जो सूरत हाल है वो इसी नैरेटिव के इर्द गिर्द घूमती है, बिकॉज ऑपोजिशन जाहिर सी बात है ये कह रही है कि हम बार बार यही शिकायत करते रहे और अब ये कन्फर्मेशन जो है वो सामने आ रही है। सो इस पर प्रोग्राम के पहले से मैं बात करेंगे बशीर मेमन साहब ने कहा क्या था इन केसेस के हवाले से, खास तौर पे अगर हम बात करें नून लीग, पीपल्स पार्टी और एएनपी के केसेस के बारे में, तो क्या कहा जरा सुनिए। एहसन इकबाल पे था, शाहिद खाकान अब्बासी साहब पे था, राना सनाउल्लाह, जावेद लतीफ़, खुर्रम दस्तगीर साहब, फिर पीपल्स पार्टी से खुर्शीद शाह, नफीसा शाह साहिबा, मुस्तफ़ा नवाज खोकर साहब, ख्वाजा आसिफ, मरियम औरंगजेब, असलान इफ्तिखार साहब जो है, असफंदियार वली, अमीर मुकाम, मतलब हर एक के लिए फलां को क्यों नहीं पकड़ते, फलां को पकड़ लो, फलां ने आज ये कहा है पकड़ लो। वो कहते हैं सर खुदा का वास्ता है, हम कोई गैंग थोड़ा है, FIA इज नॉट अ गैंग कि आप जाएं और जाकर के बंदे को तंबू करके, हमने एक कानूनी प्रोसीजर अपनाना पड़ता है। अच्छा, ये बात बशीर मेमन साहब पहले भी कह चुके हैं, इससे हवाले से खबरें भी हैं, इनके इंटरव्यूज़ भी हैं। जो इस मरतबा नई बात उन्होंने की वो काजी फाइज ईसा साहब के जो रेफरेंस है उस हवाले से की। इसमें क्या उनका कहना था, ज़रा सुनिए। मुझे बुलाया गया प्राइम मिनिस्टर ऑफिस, मुलाकात हुई, उन्होंने कहा कि यही करो, आप हिम्मत करो और मतलब कर सकते हो। मुझे नहीं पता था कि केस क्या है या किस तरह की बात है, लेकिन बाद में हमने जब गए शहजाद अकबर के कमरे में तो उधर जाकर के उन्होंने यही बात की कि हमने वो करना है, जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ केस बनाना है, इंक्वायरी करनी है और उनका जो है वो उधर मैंने उनको समझाने की कोशिश की जिस तरह होता है कलीग्स आपस में, यार ये कैसे हो सकता है। फिर वहाँ से हम तीनों, मैं, आजम और शहजाद अकबर साहब, हम मिलकर गए फरूक नसीम साहब के ऑफिस में जहाँ पे अशफाक भी मौजूद थे। उधर फिर बात हुई तो वही फरूक नसीम साहब भी कन्विंस थे कि ये बनना चाहिए और आप ये रोल अदा करो। मैंने कहा भाई FIA नहीं कर सकती, सुप्रीम कोर्ट का जज है, सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल का काम है ये और उनकी कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी है, हमारी TORs में ये नहीं आता। उन्होंने कहा कि नहीं मिल के कर लेंगे और FBR और आप मिलकर करो और ये जो भी है, लेकिन आई रिफ्यूज। ऑब्वियसली अब इसका एक पॉलिटिकल एंगल भी है क्योंकि ऑपोजिशन के खिलाफ केसेस चल रहे हैं, तो PMLN ने इस पे वाज़ेह पोजीशन ली है। पीपल्स पार्टी के अभी मेरा ख्याल है इस पे बड़ा केयरफुल थॉट आउट रिस्पॉन्स आएगा, क्योंकि बशीर मेमन साहब पीपल्स पार्टी के जो केसेस हैं उनको भी इन्वेस्टिगेट और हैंडल कर रहे थे, तो उनकी तरफ से जो बयान आएगा वो जरा एक थोड़ा केयरफुली क्राफ्टेड होगा। लेकिन PMLN ने बड़ी क्लियर पोजीशन ले ली है। मरियम बीबी ने आज खुद कहा है कि ये वही बात कह रहे हैं जो हम कह रहे थे। मेहमानों का तारुफ करा दूं, सदाकत अली अब्बासी साहब स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ है, ऑब्वियसली उनका मौक़िफ़ देंगे। नाज बलोच साहिबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखती हैं, इस वक्त वो हमारे साथ बराह रास्त हैं। अता ताड़ साहब भी PMLN से अपना मौक़िफ़ देने के लिए हमारे पास यहाँ पर मौजूद हैं। नाज बलोच साहिबा, चूँकि मुझे पीपल्स पार्टी की इस हवाले से भी मौक़िफ़ मुझे क्लियर नहीं हुआ, एटलीस्ट इस पूरे इशू के ऊपर मरियम बीबी ने तो ये बात कह दी, पीपल्स पार्टी कहाँ खड़ी है इसके ऊपर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये आप कल का बिलखुसूस अगर बशीर मेमन साहब की बात कर रही हैं कि कल जो उन्होंने इंकशाफात किए हैं, बहुत ही खौफनाक किस्म के जो इंकशाफात हुए हैं, जिसमें ख़ुद उन्होंने प्राइम मिनिस्टर का नाम लेकर और मुख्तलिफ वज़राओं के और अहम अहम वजारतों में मनसबों पर बैठे हुए लोगों के नाम ले लेकर उन्होंने बताया कि किस तरह उनको इन्फ्लुएंस किया गया। वो बात अलग है कि बशीर मेमन साहब जो है माजी में ख़ुद भी पीपल्स पार्टी को भी इंतकामी कार्रवाइयों का निशाना बनाने में बहुत बड़ा किरदार अदा करते रहे और हमने भुगती वो तमाम केसेस भी भुगतते रहे, झूठे केसेस, झूठे मुकदमात, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हम भुगतते रहे। लेकिन अब अगर इनके खिलाफ, हुकूमत के खिलाफ इस किस्म की चार्जशीट पब्लिक में आ रही है तो इस पे तो वाज़ेह तौर पे जुडिशियल कमीशन बननी चाहिए और तहकीकात होनी चाहिए, क्योंकि कोई छोटी सी बात नहीं है। जस्टिस काजी फाइज ईसा केस के अंदर अगर ये इस किस्म का इन्फ्लुएंस जो है वो अगर कहीं था तो उसकी मैं समझती हूँ कि भरपूर मुकम्मल तहकीकात तो होनी चाहिए, क्योंकि देखें हमें तो इल्जामों की बुनियाद
بنیاد کے اوپر خورشید شاہ صاحب کو 2 سال سے جیل کے اندر ڈال دیا, پیپلز پارٹی کے تمام لیڈرشپ کے نام ECL کے اندر ڈال دیے. تو اگر ہمارے ساتھ ایسا انتقام ہوگا تو ہم تو یہی کہیں گے. آپ کا کیا رائے ہے کل جو آپ نے سنی گفتگو, کیا وہ صحیح کہہ رہے ہیں؟ کیونکہ میں بھی پیپلز پارٹی کی اس پہ اوپینین جاننے میں بڑی مجھے انٹرسٹ ہے کہ کیا صحیح, آپ کو لگ رہا ہے صحیح کہہ رہے ہیں بشیر میمن صاحب جو انہوں نے انٹرویو میں باتیں کہی ہیں؟ آر یو بائنگ اٹ؟ دیکھیں, ایک شخص الزام لگا رہے ہیں, وہ ٹی وی پہ میڈیا پہ آ کے الزام لگا رہے ہیں, براہ راست الزام لگا رہے ہیں, سٹنگ پرائم منسٹر پہ الزام لگا رہے ہیں, لا منسٹر پہ الزام لگا رہے ہیں, وزیر اعظم کے مشیر شہزاد اکبر پہ الزام لگا رہے ہیں, اور ایک ایسے اہم کیس کے اوپر الزام ان کا آ رہا ہے, اور یہ تمام تانے بانے ان کے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کیس کے ساتھ مل رہے ہیں, جس کیس میں آلریڈی حکومت کی بدنیتی بھی سامنے آ چکی ہے. تو اگر ان باتوں میں کوئی سچائی ہے یا نہیں ہے, یا کس حد تک صداقت ہے, اس کی انویسٹیگیشن تو ہونی چاہیے. میں پھر آپ کو یہی کہہ رہی ہوں کہ دیکھیں, پیپلز پارٹی کو تو آپ نے نشانہ بنایا اور بناتے رہے ہیں. ہر جھوٹے مقدمے میں آپ نے ECL میں نام ڈال دیے. زرداری صاحب کا نام ECL میں, فریال ٹالپور کا نام ECL کے اندر, تمام خورشید شاہ کا نام ECL میں, سب کے نام ECL میں آپ نے ڈال دیے. چن کر آپ نے کسی کو نہیں چھوڑا, جھوٹے مقدمات میں الجھا کر. تو اب تو یہاں پہ کھلم کھلا ببانگے دھول آ کے وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ سارے معاملات ہوئے ہیں, تو تحقیقات تو ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, تحقیق ہونی چاہیے. چلے یہ اور پھر وہ لوگ جن کے نام ہیں اسی طرح ان کے نام بھی ECL میں جانے چاہیے, تاکہ کوئی ملک سے فرار نہ ہو جائے. دیکھیں, دوسروں کے لیے تو پیمانہ کچھ اور ہے نا. آپ کو یاد ہوگا, دیکھیں USA میں بھی ایک واٹر گیٹ سکینڈل تھا, اور اس کے بعد کیا ہوا, ایک سٹنگ پرائم منسٹر کو جو ہے کال ریکارڈ کرنے کے اوپر پریزیڈنٹ کو جو ہے ان کو استعفیٰ دے دینا پڑا. تو معاملہ یہ ہے کہ یہ ایک سنگین نوعیت کی بات وہ کر رہے ہیں. تحقیق ہونی چاہیے. خود بشیر میمن کا پیپلز پارٹی کے ساتھ ہمیشہ ہمیں ان کے اوپر اعتراض رہا ہے, اور آج بھی ہمیں ان کے اوپر اعتراض ہے کہ انہوں نے ہمیشہ ہمیں ذاتی سیاسی انتقام کا نتیجے میں جھوٹے مقدمات میں الجھانے کی ہمیشہ کوشش, حتی الامکان کوشش بشیر میمن نے کی ہے. لیکن اب اگر وہ کہہ رہے ہیں, تو اگر ہماری بارے میں ہم نے سب کچھ بھگتا ہے, تو یہاں پہ ان کو بھی بھگتنا پڑے گا. ٹھیک ہے, چلیں آپ آ گیا نقطہ نظر آ گیا. صداقت علی عباسی صاحب, یہ کیا ہو رہا ہے؟ مطلب کل جو پرائم منسٹر صاحب سے لوگ مل رہے ہیں, وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ موجودہ حکومت میں کچھ لوگ ہم انتقام کا نشانہ بنا رہے ہیں. انہی شخصیات کا, شہزاد اکبر صاحب کا ذکر آپ کے اپنے جماعت کے اندر سے لوگ جو ملتے ہیں وہ بات کرتے ہیں. پھر اسی شخصیت کے اوپر جو ہے یہ بشیر میمن صاحب جو ہیں, ان کے اعتراضات بھی آتے ہیں. سو یہ تو مجھے لگ رہا ہے بڑا نیریٹو ایک طرح سے اپوزیشن اور حکومت کے اندر سے آوازوں کا یہی ہے کہ بھئی آپ لوگ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کر رہے ہیں. ماہی صاحبہ, جب بھی کوئی پاکستان کی تاریخ ہے, جب بھی کوئی کسی اس بڑا جو ایک مافیا ہمارے ہاں یا ایک اسٹیٹس کو ہمارے ہاں رائج رہا پچھلے 30-35 سال, جب بھی کسی کے سامنے جس نے کھڑا ہونے کی کوشش کی, تو پورا اس مافیا کے جتنے تانے بانے مختلف جگہوں میں تھے, چٹے بٹے, وہ کھڑے ہو جاتے. ابھی آپ کو ناز صاحبہ نے بتایا کہ ان کا بشیر میمن صاحب کے بارے میں کیا خیال ہے, اور کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے ان کی انوالومنٹ. ایک آدمی جس کو ریٹائر ہوئے 2 سال ہو گئے, ایک دم سے اس کا ضمیر جاگ اٹھتا ہے. اگر وہ باضمیر آدمی تھا, جب اس کو کسی نے کہا تھا شہزاد اکبر صاحب کے بارے میں کہا, اس نے کہا دوسرے کمرے میں جا کے بات ہوئی, پرائم منسٹر سے ملاقات ہوئی, اور شہزاد اکبر صاحب نے جا کے مجھے بریف کیا اور وغیرہ, تو وہ اسی وقت کھڑا ہو جاتا اگر وہ باضمیر آدمی تھا کہ جی میں یہ نہیں کرتا اور یہی کرنا میں نے نہیں کیا. پھر وہ نہیں کیا, لیکن انہوں نے کوئی اس طرح کی سٹیٹمنٹ تو نہیں دی جو آج وہ ایک خاص موقع پہ, کیونکہ ایک جج صاحب کا معاملہ چلا ہے, موضوع جج صاحب کا, اس معاملے میں شاید کوئی وہ اس میں کوئی نیریٹو شیپنگ کرنا چاہتے ہیں, کوئی پولیٹیکل اس کی اینگلنگ کرنا چاہتے ہوں گے. میں یہ کہتا ہوں کہ بظاہر یہ جو مختلف لوگ کھڑے ہو رہے ہیں, یہ اسی نظام کا حصہ ہیں, اور اس کو بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے. کچھ ہمارے لوگ بھی ہیں جو کہتے ہیں جی یہ نہ ہو, یہ نہ ہو, اس طرح نہ ہو. تو یہ آپ کو پہلی دفعہ یہ کام ہو رہا ہے, اور عمران خان کو اسی لیے لوگوں نے ووٹ دیا تھا کہ وہ یہ ایک یعنی اس کے سامنے کھڑے ہو سکتے ہیں, وہ باجرت آدمی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ابھی پتہ نہیں کتنے لوگ اور سامنے آئیں گے. یہ ایک پراپرلی ایک نیریٹو شیپ کیا جا رہا ہے. جس طرح کہ یہ ظلم ہو رہا ہے, یہ شہباز شریف صاحب نے جو ٹیٹیاں منگوائی ہیں, یہ ظلم ہے. وہ جو پاپڑ والا منظور ہے وہ جھوٹ ہے, وہ چینی مشتاق چینی جھوٹ ہے, وہ فضل داد عباسی جو کیش لے کے جمع کرتا رہا وہ جھوٹ ہے, وہ فالودے والا جھوٹ ہے, وہ نواز شریف صاحب جو لندن میں رہ رہے ہیں وہ لندن میں نہیں رہ رہے, وہ کہیں گوال منڈی میں رہ رہے ہیں, وہ جھوٹ ہے. یہ سارا انکوائری کرا دی جائے, کوئی کمیشن بنا دیا جائے. اس پہ ڈیفیمیشن کا لا سوٹ کر رہے ہیں لا منسٹر صاحب, انہوں نے کہا, شہزاد اکبر صاحب نے کہا, تو اس پہ انکوائری ہونی چاہیے نہیں ہونی چاہیے. کتنی انکوائریاں بنائیں گے. شاہد خاقان بیلن جی کا کیس ہے, وہ کہتے ہیں یہ سب غلط ہے. احسن اقبال صاحب پہ سپورٹس کمپلیکس بنانے کا کیس ہے, وہ کہتے ہیں میرے ساتھ ظلم ہو رہا ہے.
زرداری صاحب کہتے ہیں میرے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, شہباز شریف صاحب تو قوم کے ہیرو بنے ہوئے ہیں جی, ان کے ساتھ بڑا ظلم ہو رہا ہے, تو کتنے کیس بنائیں گے؟ ٹھیک ہے اگر اس میں کوئی انکوائری بیٹھ بھی جائے, چونکہ ایک بڑا سینسٹیو بات ہے, جہاں عدلیہ کی بات آتی ہے تو ہمیں سب کو احتیاط کرنا پڑ جاتی ہے, لیکن باقی جو پولیٹیکل باتیں ہیں جی, احسن اقبال ان کے ہیرو ہیں جی, جاوید لطیف ان کے ہیرو ہیں جی, خرم دستگیر جنہوں نے پیٹرول پمپ پہ قبضہ کیا اور اس حکومت نے چھڑا کے اس کو فارغ کیا, اور انہوں نے تو پورا ایک بس سٹاپ, بس کا سٹینڈ تھا, انہوں نے اپنی والدہ کے نام کیا تھا جاوید لطیف. یہ سارے کرپٹ لوگ, ان کو اگر کوئی دفاع کر رہا ہے تو میں تو سمجھتا ہوں کہ وہ ان کی کوئی نہ کوئی آپس میں کہیں نہ کہیں کوئی لیزان ہے. ایک اور بات ہے طارق صاحب, یہ آج پی ٹی آئی والے یہ ایک اس پہ نقطۂ نظر لے کر آئے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو بشیر میمن صاحب تھے نا, اس کو پی ایم ایل این کی تو بڑی کہ ایما پہ انہوں نے تو پیپلز پارٹی کے خلاف بہت سارے انویسٹیگیشنز کی تھی, بہت سارے. اگر اس میں کوئی کسی کو اگر ریلیف تھرو آؤٹ ہم دیکھ رہے مل رہا ہے تو وہ تو پی ایم ایل این کو مل رہا ہے. سو اسی لیے ان کی ہمدردیاں شاید پی ایم ایل این کے ساتھ ہے اور پی ایم ایل این کی شاید ان کے ساتھ ہے. یہ ایک حکومتی جو ہے پوائنٹ آف ویو ہے, اور اس بنا پہ آپ لوگ جو ہے اس طرح سے یہ بیانات کا پورا نیریٹو بنا رہے ہیں, کیونکہ اس میں آپ کو تو کوئی نقصان نہیں, آپ کو تو فائدہ ہی فائدہ ہے, بینیفیشری ہیں آپ. بہت شکریہ ماریہ صاحبہ. پہلی بات تو یہ ہے کہ بشیر میمن صاحب کو ہم ذاتی طور پہ نہیں جانتے, ہماری حکومت زیادہ پنجاب میں رہی ہے اور انہوں نے پنجاب میں سرو نہیں کیا, ان کی زیادہ سروس سندھ کی ہے, نمبر 1. نمبر 2, جب پولیس سروس آف پاکستان کی بات آتی ہے تو 3-4 نام ایسے ہیں جن کی کریڈیبلٹی بیونڈ ڈاؤٹ ہے, جن کی آنیسٹی کی گواہی پورا زمانہ دیتا ہے. طارق کھوسہ صاحب ہو گئے, ناصر درانی صاحب ہو گئے جو آئی جی کے پی کے تحریک انصاف کے دور میں رہے ہیں, اللہ انہیں جنت نصیب کرے, بھی حال ہی میں کرونا سے ان کا انتقال ہوا, اور بشیر میمن صاحب ہو گئے. یہ 3 پولیس افسر ایسے ہیں پوری پولیس سروس آف پاکستان میں کہ جن کی ریپیوٹ کو, جن کی آنیسٹی کی گواہی پورا پولیس ڈپارٹمنٹ نہیں دیتا, پوری بیوروکریسی کہتی ہے کہ جی انہوں نے ایک بے داغ کریئر گزارا ہے, یہ پولیٹیکل افیلیشن سے آزاد رہے ہیں, انہوں نے جب فیصلے کیے ہیں تو امپارشیلٹی. لیکن طارق صاحب اسی پینل میں بیٹھی ہوئی ایک پارٹی جو ہے وہ ڈس ایگری کرے گی آپ کے ویو سے, اور وہ حکومت نہیں ہوگی, آپ موقع دن ہے. دیکھیے میرا اس میں آرگومنٹ یہ ہے کہ جو باتیں بشیر میمن صاحب نے کی ہیں وہ کرابریٹ ہو رہی ہیں. وہ کرابریٹ کیسے ہو رہی ہیں؟ عمران خان صاحب امریکہ جاتے ہیں, جلسے سے خطاب کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ شاہد خاقان نے کہا تھا کہ اگر میں کرپٹ ہوں تو مجھے پکڑ لو, تو میں نے پکڑ لیا. ان کو تو گرفتار نیب نے کیا تھا, تو عمران خان صاحب کو اس کا کریڈٹ لینے کی کیا ضرورت تھی؟ دوسری بات کہ جب شہباز شریف صاحب کے بارے میں بھی بہت زیادہ عباسی صاحب فرما رہے تھے, اور آلسو مجھے موقع نہیں ملا, عباسی صاحب کے والد انتقال کر کے, ہمیں بڑا افسوس ہے, اللہ تعالیٰ نے غریق رحمت کرے, میں انہیں تعزیت بھی کرنا چاہتا ہوں. اچھا جی, شہباز شریف صاحب کا انہوں نے ابھی فرمایا, تو بات یہ کہ شہباز شریف صاحب کو 2 دفعہ نیب یاترا کروائی گئی, ان کی اساسوں کی انکوائری پہلی گرفتاری کے دوران کھل چکی تھی, ان سے سوال و جواب ہو چکے تھے. اب دیکھیے جب گورنمنٹ کی طرف سے اتنے بڑے بڑے سکینڈل آئے, چینی کا سکینڈل آپ یقین مانے ماریہ صاحبہ, پوری جہانگیر ترین کی ایف آئی آر کے اندر چینی کی قیمت کا ذکر تک نہیں ہے, 200 ارب کا وہ گھپلا ہے. ندیم بابر ابھی نکلا, یہ اچھا نیا پاکستان ہے کہ ہم 18 روپے یونٹ بجلی دے رہے تھے, آج انہوں نے اس کو 3 گنا کر دیا ہے. یہ اچھا نیا پاکستان ہے کہ چینی یہاں پہ پاکستانی شہری اپنے انگوٹھوں پہ انمٹ سیاہی لگوا کے قطاروں میں لگ کے 1.5 گھنٹے ذلیل و خوار ہو کے چینی خرید رہے ہیں. انہوں نے چینی کا گھپلا نہیں کیا, انہوں نے بجلی کا گھپلا نہیں کیا. پوچھو ہر بات پہ سٹے آرڈر, فورن فنڈنگ سٹے آرڈر, بی آر ٹی سٹے آرڈر, کوئی ان کو پوچھے نا. ہمیں آپ جو فلودہ اور پاپڑ کہہ رہے ہیں, عدالت میں کہاں تھے فلودہ اور پاپڑ؟ 4 اپروور شہباز شریف کے انکلوڈنگ مشتاق چینی, انہوں نے شہباز شریف کا نام ہی نہیں لیا ہوا. جج صاحب نے دونوں بینچز نے, پہلے بینچ نے اور پھر فل بینچ نے کہا کہ یہ سٹیٹمنٹس با آواز بلند پڑھی جائیں, پڑھی گئی, کچھ نہیں نکلا. یہ جو کیسز بنائے گئے ہیں عمران خان صاحب کی ایما پہ, یہ سارے پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کیسز ہیں, اور اس میں ہوتا یہ کہ اریسٹ کر لو, پروسیکیوشن اور ایویڈنس اور انویسٹیگیشن بعد میں کرنا, تو نکلتا کچھ بھی نہیں ہے. 2.5 سال بعد مجھے بتائیں ایز اے پاکستانی شہری ہم کہاں کھڑے ہیں, ہماری معیشت کہاں کھڑی ہے, غربت ہے, مہنگائی ہے, قرضے ہیں. آپ ہر بات اگر کہیں گے نا پچھلوں نے کیا, تو انشاءاللہ اگلے الیکشن میں لوگ ووٹ بھی پچھلوں کو دے جائیں گے. آپ, مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ بجائے اس کے کہ ہم ایک ماحول پیدا کرتے اور ایک چارٹر آف اکانومی پہ بات کرتے. چارٹر آف اکانومی میں آپ کی اپنی جماعت کے اندر رائے منقسم تھی, جب شہباز شریف صاحب نے بات کی تو مریم صاحبہ نے بڑے پبلکلی کہا اس کی ضرورت نہیں ہے. وہ کیوں کہا؟ وہ اس لیے کہا کہ تب تک گورنمنٹ اس کو ٹھکرا چکی تھی.
शहबाज शरीफ साहब ने जब वो ऑफर की उसको पाया हकारत से ठुकरा दिया गया। हम देखें जो शख्स आज कोरोना का ये हाल है कि मैं अपने इर्द गिर्द सर्कल में देखता हूं तो हर जगह पे फातिहा कहने हम जा रहे हैं, लाहौर शहर के अंदर बुरा हाल है, अस्पताल फुल हैं, और उस शख्स की आप ज़हनी कैफियत का अंदाजा करें जो खड़ा होके कहता है कि शहबाज शरीफ के बूट और शहबाज शरीफ की हैट और माफिया और फलां, ये देखिए मेरे हाथ जुड़े हैं, ये मुल्क पाकिस्तान है, बड़े चैलेंजेस है, आप वैक्सीन नहीं खरीद सके, पहला मुल्क है जो सिर्फ डोनेशन की वैक्सीन पे चल रहा है, और बातें क्या कर रहे हैं यहाँ बैठ के, लोग मर रहे हैं भूख से, गुर्बत से, इफलास से, कोरोना से, और हम एक दूसरे के गिरेबान पकड़े हुए हैं। मुझे तो आज बतौर सियासतदान मायूसी है कि ये हुक्मरान जमात है, ये इनके लीडर हैं जो लोगों को पोलराइज कर रहे हैं, जो सोसाइटी को डिवाइड कर रहे हैं, जो लोगों को लड़ाई की तरगीब दे रहे हैं। मुझे एक ब्रेक पे जाना है, वापस आएंगे तो इस टॉपिक की बात करेंगे। ऑब्वियसली अब्बासी साहब ने इसका जवाब भी देना होगा, लेकिन आगे बढ़ के फिर मैंने पीडीएम के इशू पे भी बात करनी है। आज जो है वो इस्तीफे सारे कबूल हो गए पीपल्स पार्टी एनपी के, क्या पीपल्स पार्टी की वापसी मुमकिन है पीडीएम में? इस पे भी बात होगी, ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। सदाकत अली बासी साहब इसको रिस्पॉन्ड करना चाहते हैं आप, क्योंकि फिर मैंने पीडीएम के टॉपिक पे जाना है जो भी ये बात की। तारड़ साहब, तो तारड़ साहब ने सारी तकरीर में ना दरमियान में इन्होंने एक बड़ी जज्बाती तकरीर कर दी वैक्सीन की। तो वैक्सीन का इशू ये है कि दुनिया में 3 ही मुल्क हैं जो वैक्सीन दे सकते हैं। एक अमेरिका जो किसी को दे नहीं रहा, वो तो कनाडा को नहीं दे रहा, दूसरा आपको चाइना है, तीसरा रशिया है, और रशिया भी नहीं दे रहा, और अगर किसी जगह लगी है, बड़े बड़े जो अमीर मुल्क हैं उनके पास नहीं है। अभी हम ऑस्ट्रेलिया की बात करें, वहाँ 16 लाख लोगों को लगे, हमारे तो 22 लाख लोगों को लग चुका है, 1 लाख अब डेली लगना शुरू हो गया। वैक्सीन मंगवाना एक मसला है, वैक्सीन लगाना दूसरा मसला है। बहुत सारी ऐसी नेगेटिविटी है, तो मेरा नहीं ख्याल कि इनको इस वक्त फोकस किया। इनको बिजली का बड़ा इशू था, तो बिजली मैं आपको बताऊं कौम को, इस वक्त 18,000 से 20,000 मेगावाट बिजली लग रही है, और 38,000 मेगावाट के कैपेसिटी के मंसूबे जो हम पे कर रहे हैं। 1 यूनिट हम खरीदते हैं और 2 का पे करते हैं, इसलिए कौम, और इसके बदले में क्या बना है, वही लंदन के फ्लैट, वही सारी जो है ना, वो तो मरीम बीबी ने आज ट्वीट किया कि हमने अपने हक हलाल के पैसों से बनवाई है। नहीं, मैं कहना चाहता हूं कि आज भी इस कौम को दुगनी बिजली की कैपेसिटी पे पेमेंट करना पड़ती है, और आधे पैसे वसूल होते हैं, और इस वक्त 2300 अरब रुपया जो आप सर्कुलर डेट इकट्ठा हुआ, उसके पीछे वो मियां साहब जो भाग गए यहाँ से, जो आज वहां पे लंदन में बैठे हुए हैं, और पाकिस्तान के लिए उनको बड़ा दर्द उठता है, ये उनके किए हुए मंसूबे हैं और उन्हीं की किकबैक्स है। और जितना ये शोर शराबा हो रहा है, ये मुख्तलिफ जगह से आवाजें आ रही हैं, ये सिर्फ उस करप्शन के पैसे को हजम करने की बात है जो हंड्रेड्स ऑफ बिलियंस की करप्शन इस मुल्क में हुई है, जिसकी वजह से आज महंगाई है। इसलिए लोग गरीब हैं तारड़ साहब, कि आपके मियाँ साहब ने बेइंतहा लूट मार की है। अगर बात करनी है ना इन्फ्लुएंस करने की, तो आपको याद है जब मियाँ शहबाज साहब फोन करते थे जस्टिस क्यूम को, वो जरा चला दे वीडियो, कह के जी बेनजीर को इतनी सजा देनी है। आज अल्लाह के फजल से मुल्क आइन और कानून के तहत चल रहा है, और इमरान खान पूरी कोशिश कर रहे हैं विद इन पीटीआई और विद इन द कंट्री, जितना सियासी या जितना कारोबारी माफियाज हैं, जितने कार्टल्स हैं, उनके खिलाफ एक बंदा लड़ रहा है। तो ये आवाजें तो नेचुरल हैं, जिसको पकड़ेंगे वो कहेगा जी के थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, क्योंकि ये आज मरियम बीबी ने दोबारा मीडिया से गुफ्तगू की। वो प्रेस कॉन्फ्रेंस तो नहीं थी, लेकिन वो निकली मीडिया से गुफ्तगू कर रही थी, उसमें उन्होंने पीपल्स पार्टी के इस्तीफों के बारे में दोबारा जिक्र उठाया। अब चूंकि पीडीएम के तनाजुर में शायद पीपल्स पार्टी की वापसी के इम्कानात की बातें भी हो रही हैं। आज मैं देख रही थी मौलाना फजल रहमान साहब का राब्ता हुआ है आसिफ अली ज़रदारी साहब से। मरियम बीबी ने कहा क्या है, सुनिए, फिर मैं पीपल्स पार्टी से इसका मौक़िफ़ लूंगा। अगर पीपल्स पार्टी इस्तीफों में शामिल हो जाती तो इस वक्त तक की हुकूमत जा चुकी होती। अगर पीएमएलएन या बाकी अपोजिशन इस्तीफे देगी और पीपल्स पार्टी इस्तीफे नहीं देती, तो उसमें उस तरह वो जो हम उसके नताइज चाहते हैं वो नहीं आते। मुझे तो बिल्कुल ऐसा नहीं लग रहा कि ये बजट के बाद भी सर्वाइव कर सकते हैं। ये सियासी शहीद तो मेरे ख्याल अब वो नहीं बन सकते। जी नाज, ये जो अभी आपने में बताया कि हुकूमत के इतने सारे मसाइल हैं, ये खराबी है, ये नहीं कर रहे, वो नहीं कर रहे, तो पीएमएलएन कहती है अगर आप इस्तीफे दे देते तो हम जान छूट चुकी होती इस हुकूमत से। तो आपने इस्तीफे भी नहीं देने, ना जान छुड़वानी है, और यहाँ पे बैठ के तनकीद भी करनी है। आप इस्तीफे दे देते, ये होते ही ना। आज यहाँ पे पीएमएलएन का सबसे बड़ा गिला है आपसे। मारिया, पहले तो मैं जो गुज़िश्ता बात हो रही थी इसमें थोड़ा सा ऐड करना चाहूँगी कि एक तो करप्शन की बात की अभी सदाकत अब्बासी ने, हमारे भाई ने, तो उनको ये बताती चलूँ कि करप्शन की ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की जो रिपोर्ट आई है उसके मुताबिक करप्शन इस हुकूमत में सबसे ज़्यादा तेज़ी से बढ़ी है। तो जिनका दावा था करप्शन ख़त्म करने का, कम से कम उनके दौरे हुकूमत में तो ये आदाद शुमार नहीं आने चाहिए थे, फिर तो करप्शन कम होनी चाहिए थी। और दूसरी बात यह है कि फिर आप ये भी देख लें कि सर्कुलर डेट में भी इजाफा हुआ, बिजली के बिलों में भी
भी इजाफा हुआ। ये सारी चीज़ें इंडिकेट कर रही हैं कि आप लोगों से भी पैसा ले रहे हैं, वो पैसा जा कहाँ रहा है जब कर्जे का बोझ मजीद बढ़ता जा रहा है। अब आपने जो पीडीएम से लेकर बात कही, देखिए बात यह है कि पीपल्स पार्टी का जो अभी थोड़ी देर पहले हम बात कर रहे थे कि जी इंतकामी कार्रवाइयों की, तो हम पे तो हर दौर में इंतकामी कार्रवाइयाँ होती रही हैं और अब भी हो रही हैं, तो हम तो हमें पता है कि किस तरह हम अदालतों से अपना इंसाफ के लिए दरवाज़ा खटखटाएंगे। जहाँ तक पीडीएम की बात है, देखें पीडीएम की बुनियाद रखी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने थी, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो पॉलिटिकल पार्टी है जिसने पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी को स्ट्रेंथन करने के लिए हमेशा अपनी मुकम्मल भरपूर कोशिश की है, और हम पार्लियामेंट को तकवीत देने के लिए, उसको वो उसकी इंपॉर्टेंस देने के लिए, उसका जो सिग्निफिकेंट रोल है उसमें कलीदी किरदार अदा करने के लिए दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज को भी हमेशा उसके लिए जदोजहद करने के लिए अपने साथ शामिल करना चाहते हैं। यही वजह है कि पीटीआई जब धरना कर रही थी तब पीपल्स पार्टी ने उस वक्त भी इन्हें इस्तीफों से मना किया था। अब देखें, हर पॉलिटिकल पार्टी की अपनी कुर्बानियां हैं, अपनी स्ट्रगल है, अपनी जदोजहद है, अपनी एक सोच है। इसी तरह पीपल्स पार्टी की अपनी एक स्ट्रगल है और अपनी अपने तजुर्बात की बुनियाद के ऊपर हमारी अपनी एक सोच है। उस सोच की बुनियाद के ऊपर हम इस्तीफों के ऊपर इसलिए रजामंद नहीं थे कि हम समझते हैं कि इस्तीफा पहला आपका जो है वो हथियार नहीं होना चाहिए आगे चल के। लेकिन वो स्ट्रैटेजी नहीं चली ना, बाकी अगर हमने नहीं दिए, बाकी जमातें जो है वो आपकी स्ट्रैटेजी से एग्री नहीं करती दिए तो देखिए बात यह है कि बिल्कुल यही दिस इज डेमोक्रेसी, वी मे अग्री टू डिसएग्री। हमें एक दूसरे की बात बहुत टॉलरेंस के साथ हमें बर्दाश्त भी करनी होगी और एक दूसरे की राय का एहतराम भी करना होगा। पीडीएम में वापसी ख्वाहिश है पीपल्स पार्टी की कि ये बड़ी अनफॉर्चुनेट बात थी। मैं समझती हूँ कि बहुत अनफॉर्चुनेट बात थी कि पीडीएम से ही हमारे कुछ साथियों ने बहुत ही जल्दबाजी में गैर जिम्मेदाराना बयान वो कहते हैं कि ये बड़ी अनफॉर्चुनेट बात थी कि पीडीएम के प्लेटफॉर्म के होते हुए भी आप लोगों ने एक दिन जाकर यूसुफ रजा गिलानी साहब को लीडर ऑफ अपोजिशन बना लिया और आप लोगों ने जो किसी को बताया भी नहीं। ये भी एक अनफॉर्चुनेट बात है। मुझे क्विकली बता दें, पीपल्स पार्टी क्या पीडीएम में वापस किसी तौर से वापसी की इम्कानात हैं, ख्वाहिश है, पॉसिबिलिटी है? देखें, जबर और जोर से तो कभी सियासी फैसले नहीं होते और जो भी फैसले होते हैं वो तदब्बर के साथ और सोच के साथ और बहुत ही हौसले के साथ किए जाते हैं। बिलखुसूस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में हम जल्दबाजी की सियासत नहीं करते, अफरा तफरी की सियासत नहीं करते। हमने पहले बहुत सारी ठोकरें भी खाई हैं और हमने ये भी देखा है कि किस तरह जमहूरियत जो है वो लपेटी गई है बार बार। तो हम जमहूरियत के मफाद में जो फैसला करेंगे, हम यकीन रखते हैं कि हमारी पार्टी की लीडरशिप जो भी फैसला करेगी वो मुल्क की अवाम के फैसले में और जमहूरियत के डेमोक्रेसी के फैसले के लिए जो है जो चीज बेहतर होगी वो फैसला करेंगे। उसमें देखिए फ्लेक्सिबल सी पोजीशन है ना ये, इसमें तो यू कैन गो आइदर वे। अगर शामिल हो गए तो वही भी जमहूरियत की उसके लिए होगी बका के लिए, नहीं हुए तो भी जमहूरियत की बका। ये बड़ा एक फ्लेक्सिबल सी पोजीशन है। देखिए बात यह है कि पॉलिटिकल पार्टी जिनके तजुर्बात हों, पीपल्स पार्टी तो वो पॉलिटिकल पार्टी है जिसने जिया की आमरीत का मुकाबला किया। पीपल्स पार्टी तो वो पॉलिटिकल पार्टी है जिसने शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो जैसी अजीम लीडर की कुर्बानी जो है वो दी मुल्क में जमहूरियत रिस्टोर करने के लिए। तो व्हेन वी स्पीक ऑफ डेमोक्रेसी वी रियली मीन इट, ठीक है। हमने उसके लिए कुर्बानियां दी हैं, पूछ लेते हैं ना, हमने जेलें बर्दाश्त की हैं, हमने मुल्क में रह के अदालतों, हमने मुल्क में रह के ये जो आप कह रहे हैं ना मुल्क में रह के जेलें बर्दाश्त की, क्या ये आप कोई मैसेज तो नहीं है तारिर साहब आप लोगों के लिए कि आपकी क़यादत पे बार बार ये इल्जाम लगता? देखिए मैं पीएमएलएन का व्यू ले लूं, ये तो एक हकीकत है। आज भी आप देखें कि पीपल्स पार्टी के तमाम लीडरशिप के नाम ईसीएल के अंदर हैं। ये क्या सच है या झूठ है? ये हकीकत है, ये तो लेट पीएमएलएन रिस्पोंड, ये तो हमें मानना पड़ेगा। जी तारिर साहब, देखिए वी हैव टू कॉल अ स्पेड अ स्पेड। जो हकायक है उससे तो कोई मुंह नहीं चुरा सकता। और ना मैं तनकीद कर रही हूँ किसी के ऊपर, ना मेरा मकसद है किसी को हिट करना। मैं तो अपनी बात कर रही हूं, ठीक है जी, और अपनी कुर्बानियां गिनवा रही हूं। पीएमएलएन को जवाब देने दें, क्या कुर्बानियां? जी तारिर साहब। देखिए बात ये है कि हम मजबूर क्यों हुए, जो बातें हुई वो इसलिए हुई कि हमारा एक वोटर, हमारा सपोर्टर, हम गली मोहल्लों में जाते हैं, लोगों से मिलते हैं, लोग सवाल करते हैं। और देखिए पिछले 2.5 साल में एक बदतरीन इंतकाम से हम गुजरे हैं। हमारी सारी लीडरशिप जेल गई है और अल्लाह ताला ने सुरखरू भी किया। और खुर्शीद शाह साहब की आज भी कुर्बानी है, हम उनको सलाम पेश करते हैं। नो टू वेज अबाउट दैट एट ऑल। इशू ये है कि देखिए आहिस्ता आहिस्ता करते करते हुआ ये कि जब खुर्शीद शाह साहब का स्पीकर का इलेक्शन था हमने वोट दिए, मगर शहबाज शरीफ साहब को बतौर वजीर आजम के इलेक्शन में, जब उनका इमरान खान साहब के साथ इलेक्शन था, हमें वोट नहीं मिले। फिर आगे जाके कुछ जरा दूरियां इस वजह से भी पैदा हुई
کہ جب ہم نے کہا کہ آپ چیئرمین سینٹ بنائیے رضا ربانی صاحب کو, تب باپ پارٹی کے سنجرانی صاحب کو چیئرمین سینٹ بنا کے ماضی والا صاحب ڈپٹی چیئرمین بن گئے. اس کے بعد بلوچستان میں جب ہماری حکومت گری, وہ بھی کوئی بہت دور کی بات نہیں ہے, ماضی قریب کی بات ہے. اس سب کے باوجود پی ڈی ایم بنی نا طاہر صاحب, اس کے باوجود پی ڈی ایم بالکل بنی, تو اور میں یہ سمجھتا تو ہوں جانتے بوجھتے. ہاں ابھی بھی گنجائش ہے. میں سمجھتا ہوں کہ بڑی ہمیں ریسپانسبلی اس پہ ایکٹ کرنا چاہیے, اور دونوں پارٹیاں میرا خیال ہے اگر آپس میں مل بیٹھ کے بات کر لیں تو کوئی اتنا بڑا ایشو ہے نہیں. ایشو استعفوں کا ہے, وہ استعفی نہیں دینا چاہتے, آپ لوگ استعفوں کے حق میں, یہ تو بڑی کلیئر بات ہے, اس پہ تو نیگوسیشن کی میرا خیال ہے گنجائش بھی نہیں ہے نا, یہ تو بڑی کلیئر بات ہے. نہیں دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ استعفوں پہ بھی اگر اسٹریٹجی بننی ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم پبلکلی اتنا اختلاف رائے کر لیں کہ آپس میں بیٹھ کے بات ہی نہ کر سکیں. مجھے یہ لگتا ہے کہ آنے والے وقت میں دیکھیے اس وقت ایک 15,000 روپے تنخواہ والا آدمی یا 20,000 روپے تنخواہ والا آدمی, اس کا گزارا نہیں ہو رہا. وہ بجلی کے بل ہوں, وہ مہنگائی ہو, ہمیں اس کی بھی بات کرنی چاہیے. آپ کے اپنے اسٹوڈیو میں بیٹھے کیمرہ مین سے پوچھیں نا کہ وہ بچوں کی فیس کیسے ادا کرتا ہے, وہ والدین کا دوائی دارو کیسے کرتا ہے. تو ہمیں اس کاز کے لیے اکٹھے ہونا پڑے گا, ویدر وی لائک اٹ اور ناٹ. استعفوں کا معاملہ یا جو بھی بون آف کنٹینشن ہے وہ تمام معاملات حل ہو سکتے ہیں, مگر اگر آپ ان کے استعفے قبول نہ کرتے نا پی ڈی ایم کے, تو شاید وہاں پہ بات چیت کا گنجائش ہوتی. تو اب تو قبول بھی کر لیا آپ لوگوں نے پیپلز پارٹی اور این پی کے استعفے آ جائے, تو اب بھی بات چیت ہوگی کیا؟ مجھے لگتا ہے کہ ابھی بھی دیکھیے پالیٹکس میں کوئی چیز ایبسولوٹ نہیں ہوتی, اور پالیٹکس میں نا اگر دروازے بند بھی ہو جائے کھڑکیاں کھلی رہتی ہیں. تو یہ نہیں ہوتا کہ آواز اندر نہیں جاتی, آواز بھی اندر جاتی ہے, ویو بھی کیا جا سکتا ہے. مجھے نہیں لگتا کہ کوئی معاملات پوائنٹ آف نو ریٹرن تک گئے ہیں. آنے والے دنوں میں مجھے لگتا ہے, میں بڑا ہوپ فل ہوں ایز اے پولیٹیکل ورکر کہ چیزیں مینڈ ہوں گی اور ہم پروگریسولی ایک ساتھ مل کے اتحاد کے ساتھ آگے چلیں. ٹھیک ہے, اب لگ رہا ہے چیزیں مینڈ ہوں گی. حیران ہوا طاہر صاحب, آج خورشید شاہ کو آپ سلام پیش کر رہے ہیں, کل آپ نے ان کے خلاف کیسز بنائے تھے, وہ پتہ نہیں میٹر ریڈر کہتے تھے, آج آپ زرداری صاحب کو سلام پیش کر رہے ہیں. یہ جو جعلی اکاؤنٹس کے ہیں, یہ تو آپ نے اور چودھری نثار نے ان پہ کیس بنائے تھے. سیدھی بات ہے, مریم صاحبہ کی امیچور پالیٹکس ہے. آپ کو پتہ ہے نا, ہم دسمبر میں آریا پار ہو رہے تھے, جنوری میں 3 مہینے پہلے آپ نے ہمیں ڈیٹ دی تھی کہ ہم جا رہے ہیں, کل آپ کہتے ہیں کہ ہمیں 5 سال گزارنے تھے. تو یہ ہمیں استعفے آپ نے ہم سے لینے تھے, پھر آپ نے ہمیں دینے تھے. وہ اپنے گھر کے جو بندے جو مریم صاحبہ کے فیملی کے آدمی ہیں, انہوں نے بھی استعفیٰ نہیں دیا. تو یہ صرف یہ ہے کہ جب سیاست میں جدوجہد نہ ہو, صرف ابو کے نام پہ کوئی سیاست میں آ جائے تو اس کی سیاست اس طرح مذاق بنتی ہے. کل آپ کو یاد ہے نا, آپ کہتے تھے ہاں پی ڈی ایم میں لڑائی ہوگی, تو لڑائی ہوئی تھی نا. تو کہنے کی بات یہ ہے کہ جب اتنی بڑی پارٹی کو آپ خاندانی اور موروثی بنیادوں پہ چلائیں گے تو یہی آپ کا حال ہوگا جو آپ کا مذاق بنے گا. ایشوز پہ بات رکھیں گے. طاہر صاحب وانٹ ٹو رسپونڈ, پھر اس کے بعد میں بریک پہ جاؤں گے. دیکھیے یہ الزام تراشی کہ جی وہ فلاں, آپ پرویز رائی کو ڈاکو نہیں کہتے تھے, آپ نے ایم کیو کو قاتل لیگ نہیں کہا تھا. میں تو ہفتوں پہلے کی بات کر رہا ہوں, میں تو پی ڈی ایم کی تحریک کی بات کر رہا ہوں, میں پرانی بات نہیں کر رہا کہ آپ زرداری صاحب کو چلے مجھے بریک لینی ہے کیونکہ اب یہ بحث پی ڈی ایم کی حالیہ تحریک کی بات مجھے بریک لینی ہے. بہت شکریہ آپ تینوں کا. بریک پہ جائیں گے, واپس آئیں گے. فیصل ایدھی صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے, کووڈ کے حوالے سے ان سے ہم بات چیت کریں گے, بڑی اوتھینٹک سورس ہیں. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک. پروگرام کے آخری حصے میں ہمیں جوائن کیا فیصل ایدھی صاحب نے, کسی بھی تعارف کے محتاج ہے نہیں ہے. فیصل ایدھی صاحب, اس وقت جو خبریں آ رہی ہیں, ہم دیکھ رہے ہیں کہ پچھلی 2 ویوز کے مقابلے میں جو اموات ہیں وہ زیادہ ہو رہی ہیں. 3rd ویو جو ہے, اس حوالے سے آپ تو آن گراؤنڈ کام کرتے ہیں, کیا آبزرویشن ہے آپ کی, اس وقت کتنا دباؤ ہے, کتنا بوجھ ہے ہیلتھ سسٹم پہ؟ 3rd ویو جو ہے اس وقت ناردرن علاقے میں پاکستان کے زیادہ شدت سے محسوس کی جا رہی ہے, پنجاب اور KPK میں, اور وہاں پہ بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے. لوگ وہاں پہ جو ہے وہ SOPs پہ عمل کریں اور گیدرنگز میں زیادہ نہ جائیں. آکسیجن کے حوالے سے کیا صورتحال ہے, کیونکہ حکومت نے ہمیں بتایا کہ 91% کیپیسٹی پہ ہم لوگ آپریٹ کر رہے ہیں اس وقت, تو پھر کیا آپ دیکھ رہے ہیں کہ کیا آکسیجن اتنی ملک میں موجود ہوگی ساری کیپیسٹی کا بوجھ سمیٹنے کے لیے, یا اس پہ کچھ اور آپ کی تجاویزات ہیں؟ آکسیجن پہ اس وقت جو ہے بہت ہی ٹف پوزیشن چل رہی ہے, لیکن ہماری کراچی اسٹیل میل کے اندر جو ہے وہ ایک آکسیجن پلانٹ ہے جو کہ بند پڑا ہے پچھلے 5-6 سالوں سے. وہاں کے ٹیکنیشین سے میری بات ہوئی, انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس 520 ٹن پر ڈے لیکوڈ آکسیجن پیدا کرنے کی گنجائش ہے, اور تقریباً 5 ٹن کا ایک ٹرک بھی اگر وہ سپلائی کرتے ہیں تو 100 ٹرک بھیج سکتے ہیں.
ان کے پاس کیپیسٹی بھی بہت بڑی ہے اور اسٹوریج کیپیسٹی بھی بہت اچھی ہے. اگر اس کو فوری طور پہ ہنگامی بنیادوں پہ اگر چالو کیا جائے, جو کہ ٹیکنیشین سے میری بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ اتنا زیادہ لمبا عرصہ نہیں لگے گا, ود ان اے ویک اس کو آپریشنل بنایا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم اپنی ضرورت بھی پوری کر سکتے ہیں اور ارد گرد کے ملکوں کی بھی ہم ضرورت پوری کر سکیں گے. ضرورت تو کر سکیں گے لیکن جو ہے نا کم سے کم سپلائی کر سکیں گے بڑے پیمانے پر. سو اس میں آپ کو کس قانون درکار ہے, وفاقی حکومت کا, صوبائی حکومت کا؟ اس کو اگر جلدی ہم نے آپریشنل کرنا ہے تو اسٹیل مل وفاقی حکومت کے پاس ہے اور وفاقی حکومت کو اس میں جو ہے وہ فوری ہنگامی بنیادوں پہ کام کرنا ہوگا. سو کسی سے بات چیت ہوئی ہے, کسی کو آپ نے کنوے کی ہے یہ بات, کسی سے آپ نے رابطہ کیا ہے اس سوال؟ میں نے بالکل ابھی پرائم منسٹر صاحب کو تھوڑی دیر پہلے لیٹر لکھا ہے, پرائم منسٹر عمران خان صاحب کو, کہ اس میٹر کو جو ہے وہ فوری طور پہ دیکھیں اور اس کو جس کی بھی ذمہ داری ہے اگر اس کو فوری طور پہ کیا جائے تو یہ ہم اس سے ہزاروں جانیں بچانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں. تو صاحب اگر یہ آپریشنل ہو جاتا ہے تو کیا اس سے پورے پاکستان کی تمام آکسیجن کی جو ضرورت ہے اس پہ وہ پوری ہو جائے گی, یا اس کے بعد بھی ہمیں اور بھی اپنے ریسورسز جو ان کو ٹیپ کرنا ہوگا؟ دیکھیں سچویشن کے اوپر ہے, اگر سچویشن بہت زیادہ ورسٹ ہوتی ہے تو یہ بھی پورا نہیں کر سکے گا, لیکن اس کی کیپیسٹی ون آف دا لارجسٹ کیپیسٹی ہے اس پورے ریجن کے اندر. اتنا بڑا پلانٹ کسی کا بھی نہیں ہے اور یہ فرانس کا بنا ہوا پلانٹ ہے اور بہت اچھے طریقے سے فنکشن کرتا ہے. یہ انڈسٹریل گیس بھی پروڈیوس کرتا ہے اور میڈیکل گیس بھی پروڈیوس کرتا ہے. اوکے, بہت شکریہ. فیصل ایدھی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, بہت ہی دیر بات کرتے ہیں لیکن بڑی پتے کی بات انہوں نے کی ہے. انہوں نے ایگزیکٹلی بتا دیا ہے کہ حکومت کو اگر اپنی آکسیجن کی جو فیوچر میں کھپت ہے اس کو بڑھانے کے لیے, اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے کیا کرنا ہوگا. اسٹیل مل کے حوالے سے انہوں نے اشارہ کیا اور کہا ہے کہ وفاقی حکومت کو خط بھی لکھ دیا ہے. پروگرام کا ختم ہو گیا ہے, اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا. خیال رکھیے, خدا حافظ. Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 7-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有花 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अल्बामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat Anstatt für un neus Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen